PIA Fokker 27 جو کہ تربت ایئرپورٹ سے چلا گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے کراچی روانہ ہونے کو تیار کھڑا تھا. روانگی سے قبل جہاز میں معمول کے مطابق اعلان کیا گیا، خواتین و حضرات اپنے حفاظتی بند باندھ لیجئے، ہم بہت جلد اپنے سفر کو روانہ ہونے والے ہیں. اس چھوٹے سے ایئر کرافٹ میں 33 مسافر اور عملے کے 5 افراد تھے. شام 5:30 بجے جہاز اپنی منزل کراچی کے لیے آسمان کی جانب بلند ہوا اور اسے 6:30 بجے کراچی لینڈ کرنا تھا. پرواز کے اڑنے کے 20 منٹ کے اندر ایک جوان اٹھا اور کاک پٹ کی جانب بڑھا. ایئر ہوسٹس خالدہ آفریدی نے سامنے آتے ہوئے گزارش کی کہ سر، آپ تشریف رکھیں، کاک پٹ میں آپ کو جانے کی اجازت نہیں. وہ شخص انہیں دھکا دے کر ہٹاتے ہوئے پائلٹ تک پہنچ گیا. پسٹل نکال کر پائلٹ عزیز خان کی گردن پر رکھتے ہوئے خبردار کیا کہ وہ اس کے حکم کا پابند ہے اور خلاف ورزی کی صورت میں اسے خطرناک نتائج سے دوچار ہونا پڑے گا. اسی لمحے اس دہشت گرد کے 2 ساتھی بھی اٹھ کھڑے ہوئے اور پسٹل باقی بیٹھے مسافروں پر تان لیے. ان میں سے ایک نے کچھ پیکٹ جسم کے ساتھ باندھ رکھے تھے جن کے اندر آتش گیر مواد تھا. خوف و ہراس کی فضا جہاز میں سرایت کر چکی تھی. دہشت گرد نے کیپٹن عزیز کو حکم دیا کہ یہ جہاز کراچی نہیں بلکہ انڈیا دلی ایئرپورٹ جائے گا. اس نے کیپٹن عزیز کو گالیاں دی اور انہیں گن پوائنٹ پر دھمکایا. کیپٹن نے جہاز میں مسافروں کو آگاہ کیا کہ معزز خواتین و حضرات، ہمارا جہاز ہائی جیک ہو چکا ہے اور اب یہ انڈیا جائے گا. دہشت گرد نے کیپٹن کو انڈیا ایئر بیس رابطہ کرنے کے لیے اجازت مانگنے کو کہا. کیپٹن عزیز نے ظاہری طور پر اجازت حاصل کرنے کی کوشش کی اور ساتھ ہی جہاز کی سمت بھی بدل دی. یہ وہ لمحہ تھا جب پاکستان ایئر بیس ہیڈ کوارٹر میں کھلبلی مچ گئی، کیونکہ رڈار جہاز کی سمت بدلنے کی نشاندہی کر رہا تھا اور تمام سگنل ٹریس کر لیے گئے تھے. پاکستان ایئر فورس کے 2 فائٹر جیٹس F-16 اسی وقت فضا میں بلند ہوئے اور ان کا ہدف تھا پی آئی اے فوکر کو گھیرنا، جو کسی بھی صورت پاک سرزمین سے باہر نہیں جا سکتا تھا. دہشت گرد نے کیپٹن عزیز کو انڈین ہیڈ کوارٹر سے رابطہ کرنے کو کہا. کیپٹن عزیز نے انتہائی شرافت سے بظاہر حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنے ہی ایئر بیس ہیڈ کوارٹر کو ملاتے ہوئے ایک مخصوص کوڈ نمبر بھی ملایا، جس کا مطلب تھا کہ جہاز ہائی جیک ہو چکا ہے. کیپٹن صاحب نے پوچھا کہ یہ دلی ایئرپورٹ ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی انہوں نے انتہائی ہوشیاری کے ساتھ رابطہ منقطع کر دیا، یہ ظاہر کرتے ہوئے کہ دوسری جانب سے کال ڈراپ کر دی گئی ہے. یہ سب سنتے ہی ایئرپورٹ ہیڈ کوارٹر میں اعلی حکام کی ارجنٹ میٹنگ میں ایک ایکشن پلان بنایا گیا. اس کے لیے پولیس فورس کے اعلی تربیت یافتہ اور زرار کمانڈو فورس سے ایک دستہ منگوا لیا گیا. پاک آرمی رینجر کا دستہ بھی ہائی الرٹ تھا. اصل ڈراما تو ابھی شروع ہونا تھا. کیپٹن عزیز اپنے سسٹم سے ملنے والے خاموش سگنل سے جان چکے تھے کہ وہ 2 عدد فائٹر جیٹ کے گھیرے میں ہیں جن کا علم صرف انہی کو تھا. اب انہوں نے دہشت گرد کے لیے بہانہ بناتے ہوئے کہا کہ ہمارے پاس کافی ایندھن نہیں ہے جو ہمیں دلی تک لے جا سکے، اس لیے ہمیں قریبی کسی ایئرپورٹ پر اتر کر ایندھن اور خوراک لینی پڑے گی. ہائی جیکرز، جنہوں نے بتایا کہ ان کا تعلق بلوچستان اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے ہے، وہ ہر صورت جہاز کو نیو دلی لے جانا چاہتے ہیں. ان کے پاس نقشہ بھی تھا اور نقشہ دیکھ کر وہ آپس میں باتیں کرنے لگے اور وہ بار بار نقشے میں بھوج ایئرپورٹ کا ذکر کر رہے تھے. ان کی باتیں سن کر کیپٹن نے کہا کہ انڈیا کا بھوج ایئرپورٹ قریب پڑتا ہے، وہاں تک جہاز کو لے جایا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے انڈین ہیڈ کوارٹر سے اجازت لینی پڑے گی. اب اگلا مرحلہ بھوج ایئرپورٹ رابطہ کر کے اترنے کی اجازت لینے کا تھا. کیپٹن عزیز جانتے تھے کہ قریبی ایئرپورٹ سندھ کا حیدرآباد ایئرپورٹ ہی ہے. انہوں نے وہاں رابطہ کرتے ہوئے یہ پوچھا کہ کیا یہ بھوج ایئرپورٹ ہے، کیا آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ یہ پاکستانی حکام کو ان کا سیکرٹ سگنل تھا کہ دہشت گرد بھوج ایئرپورٹ اترنا چاہتے ہیں. جواب میں صاف ستھری ہندی میں ایک تربیت یافتہ ایئرپورٹ آفیسر نے کال ہینڈل کرنی شروع کی. یہاں سے دہشت گردوں نے ان سے مذاکرات کرنے شروع کیے اور کہا کہ وہ بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں، یہاں 33 مسافر ہیں، 5 عملے کے لوگ ہیں اور وہ حکومت پاکستان کے انڈیا کے مقابلے میں نیوکلئر تجربے کے خلاف ہیں اور اس ہائی جیک سے وہ پاکستانی حکومت پر دباؤ ڈالنا چاہتے ہیں کہ وہ یہ تجربے نہ کرے. اس کے ساتھ ہی انہوں نے جے ہند کے نعرے لگائے اور کہا کہ وہ انڈیا کی مدد کریں گے اور پاکستان کا یہ جہاز انڈیا لے کر داخل ہونا چاہتے ہیں. انہیں بھوج ایئرپورٹ پر اترنے کی اجازت دی جائے جہاں جہاز کو ایندھن اور مسافروں کو خوراک اور پانی ملے. انتہائی ہوشیاری سے آفیسر نے ٹھیٹھ ہندی زبان میں بولتے ہوئے دہشت گردوں کو تاثر دیا کہ وہ انڈیا سے بول رہا ہے. ساتھ ہی انہوں نے ان کی شناخت کے بارے میں بھی پوچھا کہ وہ کون ہیں اور ان پر اعتبار کیوں کیا جا سکتا ہے.
نتیجے میں دہشت گردوں نے اپنا نام اور رہائشی علاقوں کے بارے میں بتایا کہ وہ بلوچستان اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے تعلق رکھتے ہیں. سیکیورٹی افسران نے کچھ ہی لمحوں میں ان کا ڈیٹا حاصل کر لیا. کچھ تگ و دو کے بعد انہیں بتایا گیا کہ پردھان منتری سے بات کرنے کے بعد ان کی ڈیمانڈ کو منظور کر لیا گیا ہے, وہ بھوج ایئرپورٹ پر اتر سکتے ہیں. خوشی سے دہشت گردوں نے جے ہند اور جے ماتا کی جے کے نعرے لگائے, جبکہ دوسری جانب ہیڈ کوارٹر سے بھی جے ہند کے نعرے لگائے گئے. کیپٹن عزیز کو اپنے افسران کی جانب سے اس سارے ڈرامے اور جعلی نعروں کا علم تھا, لیکن وہ بالکل خاموشی سے بیٹھے رہے. اس دوران ہنگامی طور پر حیدرآباد ایئرپورٹ سے پائلٹس کو کال کر کے تمام جہاز ایئرپورٹ سے ہٹانے کا حکم دیا گیا. شکار کے لیے جال تیار کیا جا رہا تھا. پولیس فورس نے ایئر بیس کی جانب جانے والے تمام راستے بند کر دیے. کمانڈوز اور رینجرز مستعد کھڑے تھے. افسران کی نگاہیں اسکرین پر تھی. اب جہاز نے ٹائم پاس کرنا تھا, اس لیے کہ وہ پہلے ہی حیدرآباد کی حدود میں تھا. کیپٹن عزیز کمال ہوشیاری اور ذہانت سے جہاز مزید بلندی پر لے گئے اور وہاں ایک ہی زون میں گھماتے رہے اور ظاہر یہ کرتے رہے کہ وہ انڈیا جا رہے ہیں, جبکہ ایف 16 کے فائٹر جیٹ ان کے ارد گرد ہی تھے. فائٹر جیٹ ان کو مانیٹر کر رہے تھے, جن کا کیپٹن عزیز کو بخوبی علم تھا. رات کے اس وقت حیدرآباد ایئرپورٹ پر تمام لائٹس بند کر دی گئیں, ساتھ میں سارے شہر کی بجلی بھی بند کر دی گئی تاکہ دہشت گرد رات کے اندھیرے میں علاقہ نہ پہچان سکیں. ایئرپورٹ بیس سے پاک سرزمین کا ہلالی پرچم اتار کر انڈیا کا پرچم لہرا دیا گیا. ہیڈ کوارٹر سے ہدایات ہندی میں دی جانے لگی اور پھر کیپٹن عزیز جہاز کو لے کر رڈار سگنل کو فالو کرتے ہوئے جالی بھوج ایئرپورٹ کو لینڈ کرنے والے تھے. سارا ایئرپورٹ خالی تھا. وہاں دہشت گردوں نے انڈیا کا پرچم لہراتے دیکھا تو جے ہند کے نعرے ایک بار پھر بلند کیے. ساتھ میں کیپٹن عزیز کو گالیاں بھی دیں. تمام کمانڈوز, زرار فورس کے جوان اور آرمی رینجرز گھات لگائے جہاز کے اترنے کا انتظار کر رہے تھے. جہاز اترتے ہی پولیس فورس اور رینجرز نے گھپ اندھیرے میں گاڑیاں جہاز کے آگے کھڑی کر دیں کہ وہ ٹیک آف نہ کر سکے. پھر وہاں کے عملے کے روپ میں تین اہلکار بات چیت کے بہانے سے جہاز میں بغیر ہتھیار کے داخل ہوئے. وہ پولیس فورس کے تربیت یافتہ خطرناک کمانڈوز تھے, جنہوں نے رضاکارانہ طور پر جہاز کے اندر بغیر ہتھیاروں کے داخل ہونے کے لیے خود کو والنٹیئر کیا تھا. انہوں نے انڈین فورس کی وردی میں ٹھیٹھ ہندی لہجے میں دہشت گردوں سے بات چیت کرنا شروع کی. گویا یہ انڈیا ہی تھا اور وہ بھوج ایئرپورٹ پر کھڑے تھے. دہشت گرد ایندھن اور خوراک چاہتے تھے, لیکن بات چیت طویل ہوتی جا رہی تھی. تینوں اہلکاروں کا ہدف تھا کہ وہ جہاز کے اندر کی صورتحال کا جائزہ لے لیں, خاص طور پر وہ شخص جس نے جسم پر پیکٹ باندھے رکھا تھا. وہ ان کے ہتھیاروں کو بھی دیکھنا چاہتے تھے کہ ایکشن کی صورت میں جہاز میں موجود خواتین اور بچوں کو کس طرح محفوظ رکھا جا سکتا ہے. ایک اہلکار نے دہشت گردوں کو قائل کیا کہ آپ پہلے سے ہی انڈیا میں ہیں, اس لیے عورتوں بچوں کو یہیں اتار کر آپ دلی چلے جاؤ. رات 11 بجے جہاز سے عورتیں اور بچے اترنا شروع ہوئے. ان مسافروں کے جہاز سے اترنے کی دیر تھی کہ جہاز کے چاروں طرف اندھیرے میں خاموشی سے رینگتے ہوئے کمانڈوز ایک ہی حلے میں تیزی کے ساتھ پہلے اور دوسرے دروازے سے اللہ اکبر کی چنگاڑ کے ساتھ دہشت گردوں پر حملہ آور ہوئے. اللہ اکبر کے نعرے نے دہشت گردوں کو حیرت زدہ کر دیا کہ یہ انڈیا میں اللہ اکبر کا نعرہ کیسے بلند ہوا. بدحواسی میں ایک دہشت گرد نے فائر کیا جو ضائع گیا. ریکارڈ کے مطابق 2 منٹ کے اندر تینوں دہشت گردوں کو قابو کر کے باندھ دیا گیا تھا. وہ حیران اور پریشان تھے کہ یہ بھوج ایئرپورٹ پر اللہ اکبر والے کہاں سے آ گئے. چیف کمانڈو نے آگے بڑھ کر زمین پر بندے ہوئے دہشت گردوں کی طرف جھکتے ہوئے ان کی حیرت زدہ آنکھوں میں دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا, ویلکم ٹو پاکستان. کیپٹن عزیز بڑے ہی سکون سے بیٹھے ساری صورتحال خاموشی سے دیکھ رہے تھے. پھر وہ بڑے آرام سے اپنا بیگ اٹھاتے ہوئے دہشت گردوں کے قریب سے مسکراتے ہوئے جہاز سے اتر گئے. اس سارے ڈرامے کے ہیرو کیپٹن عزیز کو اعزازی میڈل دیے گئے, اس لیے کہ انہوں نے انتہائی تحمل کا مظاہرہ کیا تھا. درست کوڈ بولا, خود ہی جہاز کو بلندی پر لے گئے اور ایندھن نہ ہونے کا بہانہ بھی انہوں نے خود ہی بنایا تھا. اس مشن میں حصہ لینے والے پولیس فورس, آرمی افسران, کمانڈوز اور پولیس فورس کے سربراہان کو بھی اعزازات سے نوازا گیا. 17 سال بعد 2015 میں تینوں دہشت گردوں کو 28 مئی کو سزائے موت دے دی گئی. کیپٹن عزیز کی ذہانت, عقل مندی اور ہوش مندی نے پاکستان کو کسی عظیم نقصان سے بچا لیا. صحافیوں کے سوالوں کے جواب میں انہوں نے بتایا کہ اگر یہ دشمن سمجھتے ہیں کہ ہم موت سے ڈرتے ہیں تو سن لیں کہ مسلمان موت سے نہیں ڈرتا, اور شہادت تو مسلمان کے لیے انعام ہے.
पाकिस्तान के दुश्मनों को ये खबर हो जानी चाहिए कि जिस वतन के बेटे इतने दलेर और जानिसार हों, उस सरजमीन को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। जाने से पहले इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बिला ताखीर मिलती रहें। और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।